السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ زوال غم اور ادائیگی قرض کے لیے ایک دعا سیکھیں گے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو شخص صبح و شام اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھ لے تو اس کے غم دور ہو جائیں گے اور اس کا قرض بھی ادا ہو جائے گا۔ آج ہم انشاءاللہ اس دعا کو سیکھیں گے۔ آپ نے اس دعا کو غور سے سننا ہے اور یاد بھی کرنا ہے، تو چلیں آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم إني أعوذ بك من الهم، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن۔ اگر یہاں والحزن پڑھیں تو بھی درست ہے، یہ دونوں الفاظ درست ہیں۔ اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال۔ اس دعا کو صبح و شام ایک مرتبہ پڑھنے سے انشاءاللہ غم دور ہو جائیں گے اور قرض بھی ادا ہو جائے گا انشاءاللہ۔